السلام علیکم یا علی السلام مدد آج ہم جا رہے ہیں سامرا اور قاسمین کربلا سے اور پھر واپسی ہوگی ہماری ادھر ہی کربلا میں پہلے جائیں گے ہم سامرا امام علی نقی علیہ السلام امام حسن علیہ السلام کے روزے پر جائیں گے اور وہاں پہ کچھ سٹے کریں گے کچھ ٹائم کیونکہ پھر وہیں سے ہمیں قاسمین بھی جانا ہے اور قاسمین سے بھی آج ہی واپسی کریں گے کیونکہ ہمارا فیملی کا ارادہ اور موڈ یہی ہے کہ جتنا ہو سکے زیادہ ٹائم اور زیادہ ڈیز کربلا میں اسپینڈ کریں ہمارا آج تیسرا دن ہے کربلا میں پرسوں ہم آئے تھے رجب سے تو آج ہم جائیں گے سامرا اور قاسمین انشاءاللہ ابھی بس نکل رہے ہیں تھوڑی دیر میں بھائی بات کریں ڈرائیور سے تو بس ابھی ہم نکل رہے ہیں This is how we are staying in at Karbala. ये ओनर हैं होटल के ये जो है बहुत ही अच्छे गाय हैं ये अरबी इराकी हैं लेकिन इनको उर्दू भी आती है ये सर भाई सुल्तान भी बैठे हुए हैं ये मैं यहाँ पे व्लॉगिंग कर रहा हूँ वो लोग थोड़ा मुझसे अलग चल रहे हैं क्योंकि दे आर नॉट रियली इनटू व्लॉगिंग ऐसे भाई तो बिल्कुल भी नहीं है वो जहाँ पर मैं व्लॉग कर रहा हूँ तो दूर भाग रहा है सुल्तान भाई को व्लॉगिंग का अच्छा खासा शौक है उनके पास अभी चलते سلطان بھائی السلام علیکم یاری مدد بھائی السلام صحیح بسم اللہ کیسے ہیں ٹھیک ہیں الحمدللہ مالک کہاں جا رہے ہیں ہم آج ابھی الحمدللہ اس وقت ہم نکل رہے ہیں سامرا کے لیے اور کوئی آدھا پونا گھنٹہ ہوا ہے گاڑی جی ایم سی باہر لگی ہوئی ہے روڈ پہ اور ہم نے ناشتہ کر لیا ہے اور ہم نکل رہے ہیں سامرا حرم کی گاڑی ہے یہ حرم کی گاڑی یہ بھی گورنمنٹ کی یہ بھی یہیں پہ اتاری ہے جب ہمیں جی باہر لگی ہوئی ہے آپ لے لیں نا اس کا عکس لے لیں پہلے ہم جائیں گے یہاں سے سامرا پھر وہاں سے یہاں سے ہم سیدھا جائیں گے الحمد للہ سامرا سامرا کی زیارت کرنے کے بعد ہم ظہر عصر وہاں ادا کریں گے ان شاء اللہ بعد میں بلد آئیں گے ہم سرکار محمد علی نقی علیہ الصلوۃ والسلام کے فرزند ہیں ان کا سلام کریں گے پھر آئیں گے ہم قاسمین اور الحمدللہ قاسمین سے کوشش کریں گے کہ ہم مغرب تک نکل آئیں تاکہ ہم آٹھ بجے ساڑھے آٹھ بجے یہاں پہنچ جائیں میں محمد والے محمد تو آپ دیکھ لیں آپ اس سے ہوٹل سے مطمئن ہیں جگہ سے میں آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ اس گاڑی میں ہم جا رہے ہیں جو حرم کی گاڑی ہوتی ہے وہ آپ کو حرم سے حرم ہی لے کے جاتی ہے کہیں اس کو اسٹاپ نہیں کیا جاتا یہ ہماری گاڑی ہے دس از ہاؤ وی اسٹے ان کافی خوبصورت ہوٹل ہے نیا بنا ہے گاڑی ہماری لگی ہوئی ہے بس ہم ویٹ کر رہے ہیں نکلنے کا اور ابھی بس نکلنے والے ہیں ہم The modern city of Samarra is situated on the bank of the river Tigris, some 60 miles from the city of Baghdad. The city is of outstanding importance because of its two shrines. The golden dome of shrine can be seen from afar by the pilgrims. Beneath the golden dome are four graves, those of Imam Ali Al-Naqi alayhi salam and his son Imam Hasan Al-Askari alayhi salam, and other two are of Bibi Hakimah Khatoon, the sister of Imam Ali Al-Naqi alayhi salam, who has related at length the circumstances of the birth of Imam Mehdi, and the fourth grave is of Bibi Nargis Khatoon, who is the mother of Imam Mehdi alayhi salam. The shrine's location is claimed to be Imam Ali Naqi al-Islam's home. In 2006, this purely beautiful holy shrine was severely destroyed by Al-Qaeda. Dome had been repaired by April 2009 and the shrine reopened to the visitors. اللهم صل على محمد
ہم ابھی سامرہ میں ہیں، میں نے تقریباً زیارت کر لی ہے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجہم. میں نے اندر حرم سے زیارت کر لی ہے. ٹائم بہت کم ملا ہمیں زیارت کا، کیونکہ یہاں سے ہمیں جانا ہے قازمین، اور سامرہ سے قازمین کافی دور ہے. ابھی میں جا رہا ہوں سرداب امام زمانہ جل تعالیٰ فرجہم. یہ مقام ہے جہاں پہ امام زمانہ جل تعالیٰ فرجہم غیبت میں بیٹھے. یہاں کا ابھی گنبد بن رہا ہے، کافی آج رش ہے، موسم بھی ماشاء اللہ بہت اچھا ہے. ابھی ہم جا رہے ہیں نیچے سرداب امام زمانہ جل تعالیٰ فرجہم. یا مولانا یا صاحب الزمان الغاث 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 ادرکنی. بدون تو معنایی نداره، عشق روزگارم وقتی که تو باشی دنیامون بهاره. دنیا بدون تو معنایی نداره، روزگارم وقتی که تو باشی دنیامون بهاره. سلام فرمانده، سلام از این نسل غیور جامانده. سلام فرمانده، سید علی دهریه نودی هاشو فراخنده. سلام فرمانده، بدون تو معنایی نداره، عشق روزگارم وقتی که تو باشی. امام علی نقی امام حسن عسکری علیہ السلام کا حرم ہے، ماشاء اللہ کافی بڑا ہے. صلی اللہ علیہ وسلم. یہ ٹاور اور یہ جو گنبد ہے اور جو باب قبلہ ہے، جو مین گیٹ ہے، امیر المومنین کے حرم کی طرح بنا ہے ماشاء اللہ. صلی اللہ علیہ وسلم. زیارت کر لیے میں نے. ابھی ہم یہاں سے جائیں گے قازمین، شاید یہاں سے لنچ کر کے جائیں گے. ہم دیکھتا ہوں، میں ابھی اپنی فیملی کو ڈھونڈ رہا ہوں، ابھی کہیں یہیں پہ بیٹھے ہوئے. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ علیہ وسلم. مولا کی نیاز مل گئی، ابھی کافی رش تھا لیکن میرے اور میرے بھائی نے لے لیا لائن میں کھڑے ہو کے. الحمدللہ یہاں پہ جب بھی میں آتا ہوں یہاں کی نیاز میں مس نہیں کرتا کبھی بھی. یہ ہمارا لنچ ہے، پھر یہاں سے ہم جائیں گے قازمین کے لیے. یہاں سے ملتی ہے، جب بھی لنچ کا ٹائم ہوتا ہے ہمیشہ یہی چیز ملتی ہے، لیکن ٹیسٹی ہوتی کافی ماشاء اللہ.
MashaAllah. You saw me eating? So he gave me something so that I could fit it on. Are you eating it? Salam Yaa Ali, Imam Ali Al-Naqi, Al-Hadi, Alayhi Salam. Salam Alayhi Ya, Imam Al-Askari, Alayhi Salam. Salam Alayhi Ya, Bibi Nargis Khatoon. Salam Alayhi Ya, Bibi Hakimah Khatoon. Salam Alayhi. Abhi hum ja rahe hain Kazwin. جدا ہے مولا سے مولا علی نقی علیہ السلام سے مولا حسن عسکری علیہ السلام سے امام زمان اللہ تعالیٰ فرد ان سے اللہم صلی اللہ علیہ وآلہ محمد وآلہ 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 سالار بھائی کس کے ساتھ ہے؟ کینے دعا؟ اللہم صلی اللہ علیہ وآلہ والله نجف پھر بھی کسارے میں رہے گا شبیر کے روزے پیسے میرا دل نہیں کر رہا کہ میں سامرا سے جاؤں میں چاہ رہا ہوں کہ ہم رات یہاں پہ اسٹے کریں سامرا میں کوئی بھی ہوٹل نہیں ہے تو جو بھی زائرین یہاں پہ اسٹے جن کو کرنا ہوتا ہے حرم میں ان کو جگہ دیتے ہیں ادھر ہی سارے زائرین سوتے ہیں یہ جو حرم ہے امام علی نقی علیہ السلام امام حسن عسکری علیہ السلام کا اور مجھے سلطان بھائی انہوں نے ابھی ابھی بتایا کہ یہاں پہ سونے کے لیے جو سامان ہے وہ حرم والی زائرین کو دیتے ہیں یہ حرم ہے یہاں پہ قالین ہے کارپیٹ ہے یہیں پہ زائرین سوتے ہیں کہ یہاں پہ سامرا میں ہوٹل نہیں ہے بن رہے ہیں ابھی میرا پرسنلی بالکل بھی ارادہ نہیں ہے سامرا سے جانے کا کاظمین جائیں گے یہاں سے زیارت ہو گئی ہماری اچھی الحمدللہ ابھی ہم جا رہے ہیں سلطان بھائی آ گئے یہ رہے کاظمین سلام فرمند سلام عظیم نسل غیور جامند سلام فرمند سید علی دہری نبدی ہاش و فراخند سلام فرمند سلام علیہ وسلم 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 سلام علیہ